أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أوى أحدكم إلى فراشه فلينفض فراشه بداخلة إزاره، فإنه لا يدري ما خلفه عليه، ثم يقول: باسمك رب وضعت جنبي وبك أرفعه، إن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جب تم میں سے کوئی اپنے بستر پر لیٹنے کا ارادہ کرے تو پہلے اسے اپنی چادر کے کنارے سے جھاڑ لے، کیونکہ وہ نہیں جانتا کہ اس کے بعد بستر میں کیا چیز داخل ہو گئی ہے، پھر یہ دعا پڑھے: بسمک ربی وضعت جنبی وبک ارفعه، ان امسکت نفسی فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. اے میرے رب، تیرے نام سے میں نے اپنا پہلو رکھا ہے، یعنی سونے کے لیے لیٹا ہوں، اور تیری قوت سے میں اسے اٹھاؤں گا، اگر تو نے میری جان کو روک لیا تو اس پر رحم کرنا، اور اگر اسے چھوڑ دیا تو اس کی حفاظت کرنا، جس طرح تو اپنے نیک بندوں کی حفاظت کرتا ہے.